बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। जहांगीर तरीन साहब के हम ख्याल जो अरकान असम्बली थे, कौमी और सूबाई असम्बली को 33 अरकान आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मिले हैं और उसके बाद ये कहा गया है कि वज़ीर आज़म ने उनकी जो तमाम शिकायत थी, जो तमाम तहफ़्फ़ुज़ात थे, उन्हें सुना है, उन्हें हल करने की यकीन दहानी कराई है। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि सेनेटर अली ज़फ़र साहब को कहा गया है कि वो इस मामले को देखेंगे। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, पॉलिटिकल डेवलपमेंट। जो एक भूचाल था और अरकान असम्बली का शिकवा था कि जहांगीर तरीन साहब के साथ किसी किस्म की ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, वो कहते हैं कि हम मुतमईन हैं इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद। साथ साथ जो आज NCOC ने बड़े अनाउंसमेंट किए हैं, जिसके तहत अब जो इम्तिहानात थे यानी मैट्रिक के और इंटरमीडिएट के, वो इम्तिहानात मिड ऑफ जून तक पोस्टपोन कर दिए गए हैं। साथ साथ जो एक बहुत शोर मचा हुआ था O लेवल और A लेवल के पर्चों का, उसके हवाले से भी आज फैसला हो गया है NCOC की मीटिंग में कि अब ये इम्तिहानात अक्टूबर और नवंबर में होंगे। लेकिन जो स्टूडेंट जो है जिन्हें लाजमी तौर पर एग्ज़ाम देना है, उन्हें ये सहूलत दी गई है कि वो अगर चाहे तो वो यानी मई और जून के अंदर पेपर अपने दे सकते हैं। ये अनाउंसमेंट है। जावेद लतीफ़ साहब गिरफ्तार हुए हैं आज लाहौर में। साथ साथ आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ एक और नैब ने रेफरेंस दायर कर दिया है। जो PDM की स्टीयरिंग कमेटी थी, उन्होंने कल फिर ये एक मरतबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP को कहा है कि वो अपने फैसलों पर नजर सानी करें, यानी दरवाजे खुले रखे हुए हैं। और ईद के बाद कहा गया है कि वो अवामी तहरीक और इस्तीफ़ों के हवाले से अपना कोई फैसला करेंगे। तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब आगा रफ़ीउल्लाह साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर ओन अब्बास साहब इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक वफाकी वजीर मोहतरम जनाब चौधरी जाफर इकबाल साहब, लेकिन वज़ीर आज़म से मुलाकात करने वालों में शामिल थे ताहिर रंधावा साहब, रुकन पंजाब असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। रंधावा साहब, मुलाकात कैसी रही? कितने मुतमईन हैं इमरान खान साहब से मुलाकात में? डिमांड क्या थी और जवाब क्या था इमरान खान साहब का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा वन एजेंडा पॉइंट था कि जहांगीर तरीन साहब से इंसाफ किया जाए। ठीक। इसके अलावा कोई एजेंडा नहीं था। ना हम पार्टी से बाहर आए, हम तमाम लोग पार्टी में हैं। हम कहते थे कि हम अपने वजीर आजम को मिलके इस खदशे का इजहार कर रहे थे कि जनाब जहांगीर तरीन साहब के साथ कोई ज्यादती ना हो। तो वो खान साहब ने, आपने वो खबर सुन ली अली जफर वाली जी, तो उन्होंने अली जफर की ड्यूटी लगाई है कि आप तमाम केस को देख के मुझे बताएं कोई मामला गलत तो नहीं है। ये इंशाल्लाह चंद दिनों में ये भी मामला हल हो जाएगा और वजीर आजम और हम सब बहुत अच्छे माहौल, बड़ी बेहतरीन मीटिंग हुई है हमारी। उन्होंने हमारी बातें भी सुनी हैं और उन्होंने भी हमें सुनाई हैं। इंशाल्लाह हम ना पार्टी से बाहर हैं, इंशाल्लाह पार्टी में ही रहेंगे। और अब हमारी मीटिंग खत्म हुई है। इंशाल्लाह अली जफर साहब जब रिपोर्ट देंगे तो वो कहते हैं कि मैं आपके सामने रख दूंगा। कितने दिन में रिपोर्ट आएगी रंधावा साहब इसकी? ये चंद दिनों में आ जाएगी। कोई ये तो कुछ दिन तो नहीं तय किया, इंशाल्लाह जल्दी आ जाएगी। वो देख रहे हैं, वो पहले भी देख रहे थे, खान साहब ने तुम्हें लगाया होगा। ठीक। तो वो देख रहे हैं, इंशाल्लाह चंद दिनों में आ जाएगी। ये आपने जुडिशल कमीशन की भी वहां पे बात हुई है? अरकान ने कहा जुडिशल कमीशन बनाया जाए। नहीं, ये तो बात वैसे रूटीन में एक कही है कि इसके अलावा भी कोई हल है तो वो बात हुई है। वैसे ऐसे कोई मामला नहीं हुआ कि जुडिशल कमीशन अभी बनाया जाए। अभी तो वो देख रहे हैं, अभी FIA के पास है, को देख रहे हैं, अली जफर के जुम्मे लगा है, अभी देख रहे हैं। उसके बाद कोई मामला होगा तो देखें। कोई कमीशन तो नहीं बन सकता क्योंकि अपने लिए कमीशन हो और उनके लिए ना हो, ये तो इंसाफ नहीं होगा। इंशाल्लाह जहांगीर तरीन के साथ इंसाफ होगा, सही मामला होगा तो उस पर पर्चा जो भी है वो अपनी अदालतों में भुगतेंगे। तो रंधावा साहब, ये शहजाद अकबर साहब के हवाले से जो रिजर्वेशन थी वो पेश की गई, उस पर इमरान खान साहब का क्या कहना था? मैं आपको बताया वन एजेंडा बस। शहजाद अकबर के बारे में जो वो रिपोर्ट करते हैं वज़ीर आज़म को, शीर है उनसे खान साहब से इतनी कोई लंबी चौड़ी बात नहीं हुई उनके बारे में। ये क्या कि वो केस देख रहे थे तो केस की वजह से तो अली जफर को दिया है। आप समझते हैं इस बात को? तो अब शहजाद अकबर साहब जहांगीर तरीन वाले मामले को नहीं देखेंगे, ये मैं कह सकता हूँ? नहीं, अली जफर
صرف ان کو دونوں کو سنے گا, دیکھے گا, اس کے وکیلوں کو ملے گا. یہ نہیں کہ وہ اس کو باہر کر دیا ہے, نہیں ایسی نہیں ہے. یہ صرف اس کے ذمہ لگایا بھی دیکھو بھائی کیا ہے اس معاملے میں, مجھے بتاؤ. شیخ رشید ہم صاحب سے سب جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب بے گناہ ہیں, تو اس لیے وہ رنداوا صاحب, شیخ رشید صاحب سے جب میری بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا جی اس میٹر کو شہزاد اکبر دیکھ رہے ہیں. اب آپ کی بات سے میں یہ نتیجہ اخذ کرتا ہوں کہ اب اس معاملے کو علی ظفر صاحب دیکھیں گے, شہزاد اکبر صاحب کا تعلق نہیں ہوگا اس معاملے سے. نہیں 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 نہیں, شہزاد اکبر کا تعلق ہے. یہ صرف دیکھیں گے جہانگیر ترین سے مل کے یہ سارے معاملات جو ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ ایف آئی آریں نہیں ہو سکتی تھیں, تو اس معاملے کو علی ظفر دیکھا. ویسے تو شہزاد اکبر ہی دیکھ رہے ہیں سارے معاملات کو. تو گورنر پنجاب کی بھی کوئی ذمہ لگا ہے کوئی کام؟ نہیں نہیں, گورنر پنجاب نے ایک بات پوری میٹنگ میں نہ انہوں نے کی ہے, نہ ہم نے ان پہ کی ہے کوئی بات نہیں تھی. ہم تو صرف عمران خان صاحب وزیر اعظم سے بات کرنا چاہتے تھے کہ جہانگیر ترین کے معاملے کو ٹیکل کریں, دیکھیں یہ کس حد تک درست ہے یا نہیں. تو جو انکوائری کرنے والے آفیسر کو تبدیل کیا گیا ہے وہ اس سے آپ مطمئن ہوئے ہیں؟ یہ صحیح سمت میں فیصلہ ہوا ہے جو رضوان صاحب کو تبدیل کر دیا؟ کس کو؟ جو ایف آئی اے میں انکوائری کر رہے تھے ایڈیشنل ڈائریکٹر رضوان صاحب, ان کو جو تبدیل کیا. نہیں نہیں نہیں, ہم نے نہ ان کی کوئی بات ہوئی ایف آئی اے کی اس کو تبدیل, وہ تو پہلے کا ہوا ہے. ایسی کوئی بات نہیں, ہمیں کوئی اس بارے علم نہیں کہ نہ ہم نے تبدیل کروایا. تو وہ جو آپ کہہ رہے تھے نام بتائیں گے, تو عمران خان صاحب کو آپ نے نام بتایا کہ کون ہے جو پرائم منسٹر ہاؤس سے سازش کر رہا ہے؟ وہ سارے وہ بات ہوئی ہے تمام یار, سیدھی شہزاد اکبر پہ بات ہوئی تھی, تو وہ خان صاحب نے ہمیں مطمئن کیا ہے ٹھیک کہ انشاءاللہ معاملہ کوئی بھی نہیں غلط ہو سکتا ہے انشاءاللہ میرے ہوتے ہوئے. ایک لاسٹ کامنٹ رنداوا صاحب, یہ جو کل شاہ محمود صاحب نے کہا کہ یہ 4 لوگوں کے جمع سے ہونے سے کچھ نہیں ہوتا, یہ آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں, ادھر ہو جاؤ یا ادھر ہو جاؤ. میں آپ کو بات بتاؤں, شاہ محمود قریشی نے تمام ورکروں اور جتنے صوبائی اسمبلی کے ممبر تھے ان کے جذبات کو مجروح کیا ہے. اس کے ساتھ ملتان میں سوا ایک بندے کے کوئی بندہ نہیں ہے. ہم جنوبی پنجاب 2.5 سال سے ادھر ہم ایم پی اے بنے ہوئے ہیں, اس نے کبھی ہاتھ تک نہیں ملایا لوگوں کو. یہ کیا ورکروں کا کرے گا؟ یہ اگر کوئی ہمیں تکلیف ہوتی تو ہم جہانگیر ترین کے پاس جاتے تھے. اس کے کہنے پر پورے جنوبی پنجاب میں ایک بندہ نہیں گیا آزاد. یہ کیا 4 بندوں کو سمجھتا ہے؟ اس کو علم ہی نہیں ہے کہ بندے کتنے ہیں. ٹھیک, بہت شکریہ رنداوا صاحب. بندے جی, یہ شاہ محمود قریشی کو علم ہی نہیں ہے کیا بندے کتنے ہیں. تو شاہ محمود کے ساتھ یہ ڈھول کی یہ کہہ رہا تھا 4 ایم پی اور 4 ایم این اے, یہ ہم 31 لوگ گئے تھے, تو دے نا بیان بھی یہ کیوں چلے گئے ہیں. میں اس کو بتاؤں کہ 4 ایم پی اے کیا ہیں تو 4 ایم این اے کیا ہیں. یہ تیتر بٹیر خود تیتر بٹیر ہے. ہاں جی ٹھیک. اب اور عباس صاحب بال آپ کی طرف ہے. اب جو رنداوا صاحب نے جو کامنٹ کی ہے اس کے بعد سوال کی گنجائش نہیں ہے. کل آپ بھی وہیں تھے. یہ شاہ محمود قریشی نے ہماری تمام پارٹی کے جذبات کو مجروح کیا ہے. پی ٹی آئی کے آپ جب حکومت بنانی تھی تو ہم صوبائی اسمبلی کے ممبر تھے, اب ہم تتر بٹیر ہو گئے ہیں. اس کے لیے نہ تیرا جنوبی پنجاب سے لینا نہ دینا, کبھی مہینے کے بعد آ جاتا تھا آنکھ داغ دیتا, کبھی ادھر اردو مارتا ہے. یہ کوئی بات ہے؟ اس نے بہت غلط بات کی ہے قریشی صاحب نے. میں سمجھتا ہوں کہ میں آزاد بنا تھا, میں اس کی وجہ سے گیا تھا, میں جہانگیر ترین کی وجہ سے گیا تھا. ٹھیک جی. سینیٹر اون عباس صاحب, رنداوا صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, اب جو ہے آپ کی طرف چیز. وہ کرکٹ میں ایک کام ہوتی ہے کہ ڈک ڈاؤن کر جانا, بال اوپر سے نا ویل لیفٹ کرنا. I personally feel کہ رنداوا صاحب اور جتنے بھی دوست آج پینلسٹ آپ کے پاس, رنداوا صاحب سے میرا پرانا تعلق ہے. ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں بشارت ہمارے پاس شروع سے پی ٹی آئی میں اکٹھے رہے, کہ ہم اکٹھے ہم نے الیکشن لڑا. جتنے بھی دوست آج پینلسٹ گئے, پہلے تو سب کو سمجھنا چاہیے ایک بہت اچھی ایک جو ہے نا آج ایک وہ ہوا ہے, کام ہوا ہے, روایت کے لیے کہ پرائم منسٹر نے ان کے تمام جو ہماری پارٹی کے لوگ تھے, اور میں شروع سے کہتا رہا ہوں, چاہے رنداوا صاحب ہیں یا سلمان نہیں ہیں, جتنے بھی راجہ ریاض صاحب, جتنے بھی سارے دوست ہیں, یہ ہمارے پارٹی کے اپنے دوست ہیں, اور انہوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہا یہ پارٹی کی لائن کراس کر کے جائیں گے اور پرائم منسٹر عمران خان کسی فیصلے کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. اور دوسری طرف ان کا جو ایک پوائنٹ تھا وہ بڑا ویلڈ تھا کہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو ایک انویسٹیگیشن چل رہی ہے
وہ کرمنل انویسٹیگیشن نہیں ہے, وہ کارپوریٹ انویسٹیگیشن بڑھتی ہے اور اس کو کرمنل کیس بنایا جا رہا ہے, ٹھیک. اور اس میں جو کلاز لگائی گئی ہیں وہ شاید زیادتی کی جا رہی ہے. تو یہ پلی لے کے کھڑے تھے جس کا آج ایک بہت زبردست میرے خیال میں ڈراپ سین ہو گیا, اور تمام جو لوگ یہ چاہ رہے تھے کہ ایسا کچھ گروپ بنے یا فارورڈ بلاک بنے یا ایسا ہم خیال گروپ بنے, وہ ان کی امیدیں توڑ گئی. ان لوگوں نے پرائم منسٹر سے ملاقات کی, بڑی زبردست ملاقات کی, پرائم منسٹر نے بڑے ٹھنڈے طریقے سے ان کی بات کو سنا, اور سننے کے بعد انہوں نے سینیٹر علی ظفر جو کہ بہت اچھا ایک قانونی تجربہ رکھتے ہیں, ان کو کہا کہ اس میں دیکھو کہ یہ جو پلی لے کے آ رہے ہیں کیا واقعی اس میں اگر وزن ہے تو ان چیزوں کو کس حوالے سے دیکھا جائے. ٹھیک. اور کسی نے اگر پرسنلی جوڈیشل کمیشن یا ایسی کو بات کی, وہ ون آف ایک اپنے ایک اس نے چانس ضرور کریٹ کیا, لیکن سارے گروپ یہ سارے جو دوست گئے تھے ان کی ایک ہی رائے تھی کہ ہمارے خیال میں ترین صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, آپ ایشو کو کائنڈلی دیکھ لیجیے. اور ان میں سے کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ لیوریج کے سر آپ اس میں قانونی طور پہ عمل دخل کریں. لیکن ایک قانون میں جو انویسٹیگیشن کرنی ہو تو کرنی ہے, اس کو کوئی نہیں روک سکتا. ان کا صرف پوائنٹ یہ تھا کہ سر اس میں نا آپ دیکھیں بالکل ایگری, اور یہی بات اونا عباس صاحب انہوں نے باہر آ کے کہی ہے. اب جو شاہ محمود صاحب نے بات کی, رنداوا صاحب کہتے ہیں غیر مناسب بات ہے, آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ انہیں یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی؟ کمنٹ نہیں کروں گا, میری پارٹی کے وائس چیئرمین ہے, کل شدت جذبات میں بڑی اونا عباس صاحب انج نہ کرو, سچ بولو. رفیع صاحب آپ دیکھنا پھر آپ آگے نہ چلے جی. اگر اب یہ تقریر تھی, اوبیسلی تقریر کے درمیان ایک ان کے جذبات آ گئے. اوبیسلی ورکر سامنے جب بیٹھے ہوں تو شدت جذبات بات ہو جاتی ہے, نعرے لگ رہے تھے پی ٹی آئی کے بھی, اور نعرے وہاں پہ سارے کارکن بیٹھے تھے, تو مطلب ویسے گفتگو کر جاتا ہے. لیکن میرا مقصد, ان کا مقصد یہ بالکل اس طرف نہیں تھا. آئی انڈرسٹینڈ, اور میں آپ کو ٹرولی بتاؤں, پرائم منسٹر عمران خان جتنے اپنے ان تمام دوستوں, یہ جتنے بھی 30 بچے سارے مل کے ہیں, ہم سب جانتے ہیں ایٹ ہارٹ, یقین جانے ابھی طاہر رنداوا صاحب بیٹھے, انہیں کہیں دل پہ ہاتھ رکھیں, ان کا پہلا اور آخری رومانس اور محبت صرف عمران خان ہے. یہ اس کی ذات سے ہل بھی نہیں سکتے. باقی میں ہوں, کوئی اور ہے, ان سے ان کا میٹر نہیں فرق پڑتا. میں نے بھی جنوبی پنجاب کی 10-12 سال سیاست کی ہے, ان کی شمولیت میں میرا بھی ہاتھ ہوگا شاید رنداوا صاحب کی پارٹی میں, لیکن ان سب کا تعلق ڈائریکٹلی عمران خان کی ذات کے ساتھ ہے. یہ اس کے خلاف کھڑے ہونے کا کوئی ویسے سوچ نہیں سکتا. باقی ڈفرینس آف آرگومنٹ ہر پارٹی میں ہوتا ہے, یا پیپلز پارٹی میں نہیں ہوتا, یا نون لیگ میں نہیں ہوتا. میں تو سمجھتا ہوں یہ جمہوریت کی اچھی روایت ہے, یہ پارٹی میں لوگ ہیں وہ اپنی آواز بلند کرتے ہیں, اور ان کو ملتا ہے, اور ان کو موقع دیتے ہیں, ان کو گریویس کو ٹچ کریں, اس کو پازیٹیولی دیکھنا چاہیے. ٹھیک. اگر صاحب یہ پریشر بلڈ ہوا ہے خان صاحب پہ, اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے تحقیقات ہونی چاہیے, تو اگر جہانگیر ترین کے ساتھ زیادتی ہو سکتی ہے تو پھر تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ آج جو 40 کے قریب جو عوامی نمائندے ہیں, ان کا جو موقف تھا وہ ہمارے اس موقف کی تقویت دیتا ہے کہ خان صاحب نے اداروں کو استعمال کیا ہے اپنے لوگوں کے, اپنے مقاصد کے, اپنے امیج کے لیے, اپنے ٹارگٹس کے لیے. آج تو دیکھیں ایک بات تو اسٹیبل ہو گئی ہے کہ یا تو جہانگیر ترین صاحب کے خلاف جو اسٹیبل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ صحیح ہے, یا جو ان کے احتساب اکبر صاحب ہیں, شہزاد اکبر صاحب جو ہیں, وہ جو اسٹیبل کرنا چاہ رہے ہیں, یا وہ جس ایشوز. دیکھیں آپ پی ٹی آئی میں ایک میں آپ کو شہزاد اکبر, شاہ محمود قریشی, اسد عمر, یہ تینوں کا اپنا ایک ٹرائکا بنا ہوا ہے. یہ پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں, جس طرح خان صاحب اپوزیشن کو نیب اور چیز سے ٹارگٹ کروا رہے ہیں, اس طریقے سے جب یہ علیہ کار بنے ہوئے ہمارے خلاف, تو وہاں 4 کام جب ہمارے خلاف کر رہے ہوتے, 2 کام اپنے پارٹی کے اندر بھی جو ان کے گروپنگ ہے ان کے خلاف بھی کر رہے ہیں. اب اگر واقعی میں شوگر مافیا کے خلاف یہ ایکشن ہو رہا ہوتا, اس میں اگر خسرو بختیار, ہمایوں اور یہ مختلف جو سرور خان, یہ مختلف لوگ جو تھے آس پاس, ان کے خلاف بھی اسی قسم کا ایکشن ہو رہا ہوتا, تو ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ واقعی جو پی ٹی آئی کا اپنا پرسپشن تھا اس پر کوئی عمل. یہ تو وضاحت ہو گئی کہ انہوں نے جہانگیر ترین کو اس لیے ٹارگٹ کیا کہ جو پی ٹی آئی کے اندر مضبوط گروپ ہے خان صاحب کے اس ٹائم قریب ترین, وہ جہانگیر ترین کو دور ترین کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ بڑا کلیئر ہو گیا. عمران خان صاحب کی کچن کیبنٹ یا ان کے قریبی لوگ جہانگیر ترین صاحب سے خوفزدہ تھے, انہوں نے ان کو دور کرنے کی کوشش. ہاں, تو اس میں تو دیکھیں یہ تو بڑی کلیئر بات ہے, اور دنیا نے اس چیز کو سمجھ لیا. لیکن ایک بات تو چلیں یہ کلیئر ہو گئی کہ خان صاحب نے اپنے حساب سے یا جہانگیر ترین کو اس جگہ پہ لا کے کھڑا کروا لیا ہے جس سے خان صاحب مطمئن ہو رہے ہیں, خان صاحب کو غصہ کم ہو رہا ہے, یا یو ٹرن لے لیا, یا این آر او دے دیا کہ وہ انکوائری افسر کو بھی چینج کر لیا. باقی معاملات بھی ابھی آگے اللہ کرے ٹھیک ہو. ہم تو چاہتے ہیں کہ اس لیے چاہتے ہیں کہ معاملات ٹھیک ہو کہ اس تمام معاملات کا اثر ڈائریکٹ 22 کروڑ عوام کے
सेहतों पे और उनकी जिंदगी में पड़ रहा है। चौधरी जाफर इकबाल साहब, एक तो बड़ी माजरत, बड़ी देर लग गई आप तक आने, लेकिन चूंकि डिबेट थी मैंने कहा आप इनमें जो है वो बहुत ज़्यादा समझ बूझ रखते हैं सारे मामलात को, तो कंक्लूड इस टॉपिक को आप करेंगे कि अब जो ये मंजरनामा हुआ है जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ, साजिश से लेके, साजिश कह लें या इंक्वायरी कह लें, या उसके बाद से अब तक के जो मामलात हैं, किस तरह से आप देख रहे हैं सारी सूरत है? बहुत शुक्रिया आप साहब और सारे शुरका को, सेनेटर साहब को भी और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। देखिए, अभी जो एमपी साहब गुफ्तगू कर रहे थे और अभी जो सेनेटर साहब ने फरमाया कि पार्टी में और कोई कुछ नहीं है, सब कुछ इमरान खान है। अच्छा, जब इमरान खान का है तो इसका मतलब है कि कोई जमहूरी पार्टी नहीं, डिक्टेटरशिप है और वन मैन शो है। और ये जब ताने देते और बातें करते हैं कि जी वहां नवाज शरीफ साहब कंट्रोल करते हैं, उधर जरदारी साहब हैं, उधर फजलुर रहमान साहब हैं, तो अभी दोनों खुद मुअज़्ज़िज़ अराकीन ने यह फरमाया। फिर मुल्क इस वक्त किस हादसे से दो चार है, मुल्क नहीं आपका पड़ोस भी, अक़वाम आलम किस मसले से नबर्द आजमा है, और मेरी हुकूमत और बकौल मंसूर अली खान के मेरे कप्तान की तरजीहात क्या हैं कि जहांगीर खान तरीन साहब की चाबी कैसे घुमानी है, फिर उन्हें थोड़ा रिलीफ कैसे देना है। और वो जो एहतसाब का नारा था और जिसमें हम ये कहते थे कि ये सारे इदारों को हुकूमत और हुकूमत के साथ हुकूमत को लाने वाले इस्तेमाल कर रहे हैं। आज बशीर मेमन साहब का इंटरव्यू शायद आपने सुना हो, जी ट्विटर जी, पे जो मैंने फाइज देखा ईसा है। वाले मामले, जस्टिस फाइज ईसा साहब के मामले। जी नहीं, उसमें सबका नाम है, उसमें सबके, ख्वाजा आसिफ साहब का भी नाम है, शाहिद खाकान साहब का भी नाम है कि DGFIA को बुला के जनाब वजीर आजम कहते हैं कि इनके खिलाफ केस बनाइए, और जिस कमरे में भेजा गया कि वहां से मालूमात मिलेगी वो जनाब शहजाद अकबर साहब का कमरा था। जी जी, वो मैं फाइज ईसा साहब वाला इस पर्टिकुलर इस वजह से कह रहा हूँ कि वो कहते हैं जी मुझे लेके गए फरोग नसीम साहब के पास और उन्होंने कहा जी केस मैं प्लीड करूंगा, और आपको पता है मैं तो केस हारता नहीं हूँ। हाँ जी, ये सारी चीजें। तो अब ये साबित हुआ कि वजीर आजम साहब, ये जो PTI की हुकूमत है और इनको लाने वाले फैसिलिटेटर जिनका जिक्र मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने गुजरांवाला जलसे में किया था, उनके पेश नजर सिवाय सियासी मुखालफीन को कुचलना, जो मोतबिर सियासी आवाजें हैं उनको दबाना, चाहे वो आपकी अक्रॉस द बोर्ड दूसरी पार्टीज में हो या पार्टी के अंदर कोई बात करे वो। ठीक है, एक वक्फा ले लेता हूँ, वक्फे के बाद आते हैं तो अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। आगा रफीउल्ला साहब, सेनेटर ओन अब्बास साहब, चौधरी जाफर इकबाल साहब हमारे मेहमान हैं। ओन अब्बास साहब, कल मुल्तान वाला मैं चाहता हूं कि चूंकि आप वहां थे सारा वक्त और सारी PM के साथ भी चीज़ों में, साउथ पंजाब के हवाले से ये जो डिले हुई है, क्योंकि पहले आप तो 100 दिन के अंदर सूबा बनाना चाहते थे, अब 2.5 साल के बाद जाके सेक्रेटेरिएट बनाना, और कहते हैं कि जी ये पॉलिटिकल स्लोगन है, प्रैक्टिकली कोई भी ऐसी नहीं है जो कि उस तरफ हो रही है। और फिर उस्मान बुज़दार साहब की जितनी तारीफें कल इमरान खान साहब ने की हैं, उसके ऊपर भी बड़े सवाल हो रहे हैं कि खान साहब पे चूंकि प्रेशर है उस्मान बुज़दार साहब को हटाने का, लिहाजा वो उसको इस हद तक आगे जाके एज आ जो क्रिकेटर वाली स्ट्रेटेजी इतना ऑफेंसिव खेलते हैं कि बाकी लोग खामोश हो जाए। आपके पॉइंट, आपके सवाल दो है, मैं आपको बारी बारी एड्रेस करने की कोशिश करूँ। पहला है जरूर पंजाब सेक्रेटेरिएट का। ऐसा देखें, जब भी इस तरह का सूबा बनता है उसमें बहुत सारे इश्यूज होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए कि जब आपको सेक्रेटेरिएट बनाना हो, आपने अलग अलग दफातर बनाने ऑफिसर्स के लिए, फिर उनकी रिहाइश बनानी, गवर्नमेंट ऑफिशियल रेजिडेंसेस बनानी, फिर उनके सेक्रेटेरिएट के जो स्टाफ होता है, जो क्लरिकल स्टाफ, उसकी हायरिंग करनी है। जब आप एक सूबे में से स्टाफ उठा के दूसरे सूबे बैठे तो पिछले सूबे के स्टाफ जो है ना वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। इट वॉज अ वेरी लॉन्ग प्रोसेस। ऑलरेडी हमारे पास सेक्रेटेरिएट मुल्तान में काम कर रहा है, हाल भर भी कर रहा है, लेकिन जो हमारे पास कमिश्नर साहब की यहाँ पे बिल्डिंग थी, हमने उन को बिठा दिया था, जिसकी वजह से ऑब्वियसली वो पूरी परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने आके फॉर्मली कल वो सेक्रेटेरिएट का, जो प्रॉपर्ली एक वेल डिजाइन सेक्रेटेरिएट है, जिसमें हर मिनिस्ट्री होगी, हर सेक्रेटरी जो सेक्रेटरी साहबान है या डिप्टी सेक्रेटरीज होंगे, उनकी बैठने की जगह होगी, या क्लरिकल और सुपरिटेंडेंट, उनका प्रॉपर प्लान बनाया गया है जो मुल्तान शहर। इसी तरह का एक सेक्रेटेरिएट ऑलरेडी भागलपुर प्लान किया गया। तो ये बड़ा लंबा प्रोसेस है। जहां तक इसमें इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म की बात है कि आपने अभी तक बनाया नहीं, आप बेहतर समझ सकते हैं कि जब भी आपको इस सूबा बनाने के लिए 2/3 मेजोरिटी चाहिए, जो कि आपको पहले पंजाब असेंबली ने देखी, जो कि हमारे पास मौजूद नहीं है। फिर उसके बाद हमने नेशनल असेंबली जाना है, उसको वहां से पास करवाना है, फिर सेनेट से पास करवा के आखिर में प्रेसिडेंट साहब ने उसका एक ऑर्डिनेंस करना है। जिस किस्म की फ्रिक्शन हमारी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के साथ चल रही है, या जिस किस्म की थोड़ी लीन मेजोरिटी हमारे पास मौजूद है, वो इस तक पॉसिबल नजर नहीं आता। लेकिन आपने स्टार्ट भी नहीं की इस हवाले से, तो कोई ऐसी एफर्ट नजर नहीं आई कि बात की होती। मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाता हूँ। 2017 में इसी गवर्नमेंट ने, पीपल्स पार्टी ने एक रेजोल्यूशन पास करवाई थी
पंजाब असेंबली ने कि अलहरा सूबा के हवाले से, तो कुछ वक्त नून लीग ने आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया था। इन्होंने फौरन एक नई फसूली डाल दी कि बहावलपुर का सूबा बदलना चाहिए, और एक ऐसा कंफ्यूजन क्रिएट किया कि ना यहाँ पे कोई सेटलमेंट हो सकेगी, और यहाँ पे मुल्तान और बहावलपुर के दरमियान लड़ाई डलवा के और अरेनो गाय के तमाशा देखना शुरू कर दिया। तो हमें इनकी इंटेंशन का खूब अंदाजा है। इनके पास क्योंकि वोट हमारे मुकाबले में बहुत ज्यादा है, वहां पे मौजूद है, और वो लीग मेजोरिटी मौजूद नहीं है, तो ये एक इशू बन गया। अब मैं दूसरी तरफ आता हूँ, जो गुलजार साहब की प्राइम मिनिस्टर ने बात की थी, हुआ ये कि गुलजार साहब की वो तारीफ इसलिए ज्यादा कर रहे थे कि उस्मान गुलजार लाजबत से बेहतर है कंपैरिजन में शहबाज साहब से। उसका पॉइंट सिर्फ ये था उनका कि अगर शहबाज शरीफ बूट पहन के या एक एक्टर बन के जो ड्रामे करते रहे, या जिस तरह के वो एक सिलसिला चलाते रहे बाथरूम में खड़े होके, या मीनार पाकिस्तान के नीचे बैठ के झंडा जो करते रहेंगे, कम अज कम वो जो चीजें हैं वो उस्मान गुलजार में मौजूद थी, नंबर 1। और नंबर 2, उन्होंने जो पॉइंट कहने का था कि 1990 में जो शख्स सियासत शुरू करता है और उस वक्त उसके सियासत की जो टोटल वैल्यू है वो 21 लाख रुपए की होती है, और 2018 में जब वजारत आला से इस्तीफा देता है, उसके एहसास से 7 अरब 32 करोड़ 80 लाख के हो जाते हैं। और इस दौरान उसके फैमिली मेंबर्स के अकाउंट में 136 से लेके 350 के करीब पीटियां आती हैं, जिनसे 3.5 अरब के अमाउंट जो काला धन है, जो करप्शन के जरिए कमा के वो वाइट करते रह गए अपने अकाउंट में। मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल देता हूं, आपको अंदाजा हो जाएगा कि इनका एक बेटा है सलमान शहबाज, उसका जो 2002 में से 20 लाख रुपए के थे, 2018 में उसके असासों की वैल्यू 2.2 अरब रुपए है। और सबसे मजे की बात है, 186 पीटियां इन साहबाब के साहब के अकाउंट में आई, 1.6 अरब की, जो कि यहाँ से मॉडल टाउन से किसी बैंक से किसी मनी चेंजर से करवा के दुबई से रूट करा के उनके अकाउंट में डाल दी। तो प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे थे उस्मान गुलजार बहुत बेहतर है शहबाज शरीफ से, कम अज कम वो इस तरह करप्शन का, चोरी का पैसा चीटियां लगा के अपने घर वालों के अकाउंट में सुफेद नहीं करता रह गया, व्हाइट मनी नहीं डिक्लेयर करता रह गया। और एक चीज और भी वो कहना चाह रहे थे, जो कि शायद आपको याद हो, कि जाती उम्र में अगर 1500 कनाल जमीन इनकी टोटल है, तो उसमें से 350 कनाल जमीन औकाफ की जमीन से कम अज कम उस्मान गुलजार कब्जा करके नहीं बैठा। ये वो पॉइंट है जो क्लियर करना चाह रहा है, जिसको लोग समझ ना पाए। अगर सब कोई ऐसा माहौल, कोई ऐसी चीज को सीरियस नेगोशिएट, क्योंकि जब पहला तो बुनियाद ये है कि असम्बलियों से मामला चलेगा तो आगे चीजें होंगी ना। आप सब पूरा स्ट्रक्चर बना लें, सब चीजें कर लें, लेकिन अगर उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होगी तो फिर कैसे चलेगा? जिस तरह इन्होंने इनकी रीत पड़ी हुई है, जिस तरह हुर्मत रसूल पर इन्होंने TLP के साथ गठजोड़ करके पूरी कौम को बेवकूफ़ बनाया, इसी तरीके से इस सूबे के हवाले से इनकी अलायंस काफ लीग, तारिक बशीर चीमा से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि पहले हम इस तमाम इसका इसलिए मुखालफत करेंगे कि ये चाह रहे हैं कि पहले हम तख्ते लाहौर अब तख्ते मुल्तान की गुलामी करें, ये नहीं हो सकता। ये इनकी अलायंस जो तारिक बशीर चीमा है, काफ लीग, उनकी एक पूरी पार्टी की एक अपनी एक राय मौजूद है भावलपुर इनके अगेंस्ट, नंबर 1। नंबर 2 बात यह है कि दुनिया जहां का हर काम ये करते हैं जिसमें इनको फायदा हो रहा है, या जो इनके बेनिफिशियरी, या जो उनको वो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो उन्होंने रखी हुई है इस्लामाबाद में, तो निकाले ना उसे एक ऑर्डिनेंस और करके दिखाएं पंजाब वालों को, इस जब जो वाकई अगर इनकी विल है। लेकिन चूंकि इन्होंने कुछ ऐसा करना नहीं है, ना इन्होंने इस किस्म की कोई प्रैक्टिस की है, ना इस किस्म, आप देखें बाकी जब इनकी बुज़दार साहब की तारीफ मैं उस पर, बाकी जब इनकी मुनाफकत होती है कानून साजी के ऊपर कि भाई आप इस्लाहात ले आए उसमें इंतखाबात में, उसके लिए ये बिल पेश करते हैं, बोला हमारी अक्सरियत हो ना हो हमने अपना हक अदा कर दिया। तो इस सूबे के हवाले से ये अपना हक अदा करे ना, ये हाउस में लेके आए, ये वहां पर असेंबलियों में कुछ नहीं करेंगे, ये इन्होंने लोगों को बेवकूफ बनाया। बाकी रहा सा इशू है वो खान साहब का और सेलेक्टर्स का, तो सेलेक्टर और सेलेक्टर का आपस का इशू है, इसमें हमें नहीं पढ़ना चाहिए। जब तक वो खान साहब को बनी गाला में कोई ख्वाब नजर ना आए, जब तक कोई इशारा ना मिले, या जब तो ये जंग खान साहब लड़ेंगे, ये पूरी भरपूर लड़ेंगे, चाहे खान साहब को किसी हद तक जाना पड़े। इसमें हम नहीं पढ़ते हैं। हमारे लिए हम तो समझ रहे हैं कि पंजाब के लोग सफर कर रहे हैं, हमारी हमदर्दी पंजाब के लोगों के साथ है। ठीक, बस चौधरी जाफर इकबाल साहब, कंपैरिजन बिटवीन उस्मान बुज़दार एंड शहबाज शरीफ, कहते हैं जी अरबों रुपए खा गए, पाकिस्तान के अंदर स्टेक नहीं है, बच्चे बाहर, जायदादें बाहर, उस्मान बुज़दार का कम से कम जीना मरना तो पाकिस्तान में। पहली बात जो आपने जनूबी पंजाब सूबे वाली की और सेक्रेटेरिएट, और उसमें सेनेटर साहब ने बड़े भले अंदाज में कह दिया उनके पास तो अक्सरियत ही नहीं है, वो तो सूबा बना ही नहीं सकते।
भाई अगर आप सूबा बना नहीं सकते हो तो मेरे सूबे के वसाइल आप सेक्रेटेरिएट बनाने पे क्यों झोंक रहे हैं? अगर वजीर आजम जो रियासत मदीना के दावेदार हैं और जो साकिब निसार साहब के सादिक और अमीन हैं, जब आप सूबा बना नहीं सकते तो सेक्रेटेरिएट काहे को बना रहे हैं? जरा कोई जवाब देंगे इस बात का? ऐसे झूठ बोलते हैं और इतने, आपने कहा वो इतने एतमाद से कि जी हम सेक्रेटेरिएट बनाने जा रहे हैं। भाई जब आप सूबा बनाने की कुव्वत नहीं रखते, और फिर दूसरी बात कि सियासत के अंदर आप जितने लोग अवामी नुमाइंदे मौजूद होते हैं हाउसेज के अंदर, पंजाब असेंबली हो, सेनेट हो, कौमी असेंबली हो, लीडर ऑफ द हाउस या वो सियासी पार्टी का लीडर जो किसी एक खास मसले के ऊपर अपनी राय के मुताबिक कानून साजी चाहता है, वो सबको लेके बैठता है। ये सारे आपके मुलाजिम नहीं हैं। ये कोई ऐसा नहीं है कि आपके वो कोई पेड मुलाजिम है कि आपने कहा कि जी बना दें सूबा, आप बिल ले आए और साहब उसके ऊपर हाँ करें। आप लाइए, उसके ऊपर डिबेट कीजिए, उसके आप मनफी और मुस्बत जितने नताइज हैं वो कौम के सामने आने दीजिए, और कौम का और आपने रियासत का शोशा छोड़ नुमाइंदा दिया मुल्तान और भावलपुर वालों को लड़ाने के लिए, एक मुल्तान और एक भावलपुर, जिसकी वजह से जो है ना एक नई पॉलिटिकल डिबेट। देखें ये पुराने, अब साहब ये पुराने मुतालबे हैं। अगर मेरी जाती राय पे जाया जाए तो मैं तो कहूंगा इससे भी छोटे यूनिट होने चाहिए। लेकिन क्या कोई नेशनल पार्टी का कायद या कोई कौमी असेंबली के अंदर पार्लिमानी लीडर इस डिबेट को लेकर आगे चलने के लिए तैयार है? क्या मौजूदा हुकूमत इसके ऊपर कोई अपना लाया अमल रखती है कि वो सियासी जमातों को कैसे साथ मिलाएगी? ठीक बात। अब आ जाते हैं कि इन्होंने कहा जी 2.5 साल बहुत खूब कारकर्दगी, और उस्मान बुजदार साहब की और शहबाज शरीफ साहब की कारकर्दगी। देखिए आप कराची में रहते हैं, आगा रफीउल्लाह साहब भी कराची में रहते हैं, मैं तो पंजाब का रहने वाला हूं। मुझे ये मालूम है कि मेरे अस्पतालों में जितने बुनियादी टेस्ट हैं वो फ्री होते थे, वो उस्मान बुजदार साहब के आने से खत्म हुए। मुझे वहां दवाई मुफ्त मिलती थी, आज नहीं मिलती। किसानों को खाद सस्ती मिलती थी, आज नहीं मिल रही। मुझे ये मालूम है कि मुझे चीनी लाइनों में लग के नहीं खरीदनी पड़ती थी। आम स्टोर्स के ऊपर भी दवाइयां जो हैं वो आपको सस्ती मिलती थी। मंसूबे तरक्की के बहुत से फैल और चल रहे थे, आज इनके पास कोई एक ऐसा विजन नहीं। आप सारी बातों को छोड़ दें, आप सिर्फ ये लगा लें कि जब डेंगू का बहरान आया और ये वबा आई तो इमरान खान साहब नथिया गली जाके बैठ गए और हमें डेंगू बरादरान का लकब दिया। मियां शहबाज शरीफ साहब ने मेहनत की। आज पिछले 7 दिन से वो जो वसीम अकरम प्लस हैं और जिनकी तारीफों के पुल सरकारी खर्चे पे इमरान खान साहब बांधते रहे, वो बता दें कि उन्होंने मुझे पंजाब के रहने वालों को कोई अच्छी खबर सुनाई? क्या मुझे ये बताया कि आप घबराइए नहीं, हमने पिछले साल से इस साल मास्क ज्यादा अवेलेबल किए हैं? क्या मुझे ये बताया कि भाई तुम गुजरात में रहते हो, खारियां, सराय आलमगीर, मुगोवाल, कुंजा, जलालपुर जट्टा, हमने कोई डेंगू के लिए वार्ड और मरकज बनाया? क्या ये पैगाम मुझे मिला? क्या मुझे ये बताया गया कि जो ऑक्सीजन सिलेंडर्स हैं उनकी फराहमी हम बेहतर कर रहे हैं? क्या ये बताया गया कि वेंटिलेटर, ये शायद लफ्ज ही ना आता हो वसीम अकरम प्लस को, कि वेंटिलेटर्स पंजाब में कितने थे, आज कितने हैं? क्या मुझे कहीं कोई रहनुमाई मिली? अगर वो खुद नहीं कर सकते तो सेनेटर साहब साथ बैठ जाते, फिरदौस आपा बैठ जाती, उनके मुंह में अल्फाज डाल देते, कोई सबसे बड़े सूबे 10 करोड़ अवाम को कोई बताते तो सही ना। अगर आप ये कर भी नहीं सकते। ब्रेक लेनी है, मगर मैं ओवन अब्बास साहब से इस पे कमेंट शॉर्टली अगर आप दे दें। वो कहते हैं जी जब आपके कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट पूरी करने के पोजीशन में नहीं है, आप अपोजिशन को एंगेज नहीं करते, तो फिर सूबे का जो पैसा है वो आप ये सेक्रेटेरिएट और इन चीजों पे क्यों खर्च कर रहे हैं? ये शॉर्ट टर्म और पब्लिसिटी वाला काम तो ये है, शोहरत वाला। बेहतर समझ सकते हैं कि जो इंस्टीट्यूशनल काम होना, जो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स होने, वो तो होने असेंबली में पास करने हैं। लेकिन गवर्नमेंट के पास ये काम फैसिलिटेशन का जो ना, ये गवर्नमेंट के पास एक टूल होता है कि वो कहीं भी कोई ऑफिसर्स बना के लोग, अब ये खुद रहीगर खान से ताल्लुक से चौधरी जाफर इकबाल से पूछ रहे हैं कि आपके रेवेन्यू के केसेस एसएमबीआर के लिए आप लाहौर जाते हैं या नहीं जाते? जब यही केसेस इनके मुल्तान में या भावलपुर में सेटल, तो इनको कितनी फैसिलिटेशन है? ये गवर्नमेंट के पास टूल होता है कि वो इस तरह की सेक्रेटेरिएट बना के ऑफिसर्स को यहाँ मिला के लोगों को कम से कम जो एक खिदमत करने का जो कॉन्सेप्ट है एट द डोरस्टेप वो तो शुरू कर देती है। जहां तक है उसकी इंस्टीट्यूशन की जो जनूबी पंजाब का सूबा बनेगा, वो तो असेंबली ने पास करना है। आप ये बताएं, आपका सारा एक सेकंड अगर आपने बात एको करती है, अगर आपसे गिलगित में इस वक्त वहां से लोग बैठे हैं तो वो भी वो सूबा डिक्लेयर नहीं है, लेकिन लोगों को फैसिलिटेशन होती है, वहां उनकी ट्रांसफर पोस्टिंग होती है, उनके मसाइल सुने जाते हैं। यही काम हमने जनूबी पंजाब में मुल्तान में शुरू कर दिया है। मेरा पॉइंट है कि हमने लाहौर के बहुत धक्के खाए हैं और हमारे लिए कम से कम यही काफी है कि
کہ ہمارے جو یہاں پہ لوگ ہیں ان کے ایشوز جو ہے نا وہ ملتان میں ہیں. میں نے ایک دفعہ ایک SMBR کے دفتر کے لیے گیا تھا, اپنے والد کے ساتھ اصلاحات کے چکر میں جایا کرتا تھا. ہم 3 دن کا اسٹے پلان کرتے تھے, کہاں کا رہنا ہے اور کیسے ملنا, اور ایک وکیل اور ایک کیسی بزرگ چاہتے تھے. اللہ کے بعد شکر الحمدللہ کم سے کم ایسے لوگوں کو یا ذلیل نہیں ہونا پڑے گا. ٹھیک, میں ایک وقفہ لے لیتا ہوں, وقفے کے بعد آتے ہیں جو PDM کی آفر ایک مرتبہ پھر پیپلز پارٹی کے حوالے سے اس پہ گفتگو کر لیتے ہیں, اور عید کے بعد کا سیاسی منظرنامہ اس پہ بھی بات کر لیں. ویلکم بیک ناظرین. چودھری جعفر اقبال, سینیٹر اون عباس صاحب اور آغا رفیع اللہ صاحب میرے مہمان ہیں. آغا صاحب, PDM کا اجلاس کر, انہوں نے کہا جی پیپلز پارٹی پھر نظر ثانی کرے اور آئے, ہم مل کے جو ہے وہ جدوجہد کرتے ہیں. مولانا صاحب نے کہا دیکھیں یہ بڑی اچھی بات ہے. ہم اور تو چھوڑیں, ہم نے عمران خان کو بھی یہی بات سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ آپ اپوزیشن کے, مثال کے طور اگر کسی کے آپ سمجھتے ہیں کہ کرمنل ایکٹیویٹی ہے تو اس کو اپنی جگہ اس کے خلاف پروسیس رکھیں, لیکن ہاؤس پارلیمان اس نظام کو چلانے کے لیے آپ اپوزیشن کو اور اپوزیشن کی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلیں تاکہ یہ ریاست اور ملک آگے چلے. اسی طریقے سے PDM ساری متفق تھی کہ ہم نے عمران خان کو ہٹانے کے لیے یا عمران خان کو یا 22 کروڑ عوام کی جان چھڑانے کے لیے یہ فورم بنایا تھا. اس فورم میں اگر دیکھیں تعلقات آپس میں جناب آصف علی زرداری صاحب, میاں محمد نواز شریف صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب یا دیگر پارٹیز کے سربراہ, ان کے تعلقات جب اچھے رہیں اور اچھے ہوں گے تو معاملات کوئی اچھی بات ہوگی, اس قوم کے لیے, جمہوریت کے لیے کوئی اچھی بات ہوگی, یہ کوئی بری بات نہیں ہے. لیکن مولانا صاحب توازن برابر رکھے پارٹیوں کے بیچ میں تو انشاءاللہ. پلڑا ان کا نون لیگ کی طرف زیادہ ہے. مجھے چھوڑے سارے تجزیہ نگار کہہ رہے ہیں, تو اگر یہ والا معاملہ تھوڑا سا سیٹ ہو جائے, باقی اس میں تو کوئی شک نہیں. جب ہم عمران خان جیسے بندے کو کہہ رہے ہیں کہ آپ تھوڑا سا مہربانی کر کے پارلیمان اور جمہوری نظام یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ مشاورت کے ساتھ چلے, تو یہ تو پھر تمام جمہوری پارٹیاں اور ان کی ایک سٹرگل ہے. یقیناً ہمیں اور تمام پارٹیوں کو چاہیے کہ معاملات کو آگے لے کے چلنے چاہیے. جی چودھری جعفر اقبال صاحب کو یہ بھی گنجائش باقی ہے آپ کو لگتا ہے, کیونکہ جو وہ کہتے ہیں شاہد خاقان صاحب معافی مانگے ہیں, وہ کہتے ہیں جی وہ معافی مانگے ہیں, یہ معافی کے چکر کے اندر پہلی بات بڑی آگے نکل گئی ہے, واپسی کی کوئی امید اور کوئی گنجائش؟ سب جہاں بڑی سادہ سی بات ہے, جہاں جس کی کوئی غلطی ہے اسے وضاحت بھی کرنی چاہیے, جہاں جس نے کسی کا اعتماد توڑا ہے وہی اعتماد بحال کرے گا. جو پیپلز پارٹی سے یہ ہوا اپوزیشن اپنا سینٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر کے لیے, اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا PDM کی جماعتوں نے, تو اس کے اوپر وضاحت کر دیں, آ جائیں, بیٹھ جائیں. اور بہت ساری باتیں میری ذاتی رائے میں وہ اس طرح ہماری ڈیبیٹ کے علاوہ اگر ہمارے قائدین خود مل بیٹھیں, چاہے وہ مطلب جعفر صاحب وہ پہلے مل بیٹھتے تو یہ نوبت ہی نہیں آتی نا, وہ مل بیٹھے ہی نہیں تو تبھی تو یہاں تک بات پہنچی. پہلے مل بیٹھتے تو بھی تھا, اور آئندہ بھی اگر مل بیٹھیں گے تو یہ بہتر ہوگا, ورنہ پھر اپنے اپنے منشور جن نکات پر اکٹھے ہونا چاہیے اور چلنا چاہیے, ورنہ جتنے لوگ متفق ہوں گے وہ اس کے مطابق آگے چلیں گے. ایک چیز اگر آپ کی اجازت ہو, 2 چیزیں صرف کہنا چاہوں گا. آج ہمارے رکن قومی اسمبلی جاوید لطیف صاحب کو گرفتار کیا گیا, اور ایک پہلے علی وزیر صاحب گرفتار ہیں کراچی کے اندر. تو وہ لوگ جو جمہوریت کی آواز ہیں, جمہوریت کے نمائندے ہیں قومی اسمبلی کے اندر, ان کی اس طرح کی گرفتاریوں کی میں تو بطور ایکس ممبر جو ہے وہ مذمت کرتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک, بے شک جعفر اقبال صاحب ہم بھی مذمت کرتے ہیں. خورشید شاہ صاحب, باقی خواجہ آصف صاحب اور بہت سارے ہمارے جتنے بھی نیشنل اسمبلی کے ممبران ہیں ان کو گرفتار بھی کیا جاتا ہے, بلکہ ان کو بلایا بھی نہیں جاتا ہاؤس میں. خاص بات یہ اسپیکر قومی اسمبلی جو ہے وہ یرغمال ہے. یہ نہ تھوڑے دنوں میں اپنے جہانگیر ترین کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں, یہ ابھی بھی اس پہ ہے. نہیں, جہانگیر ترین سب زیادتی جس کے ساتھ بھی ہوگی, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ہوئی اس کی بھی مذمت کرتے رہے, آپ کے ساتھ کوئی زیادتی ہوگی اس کی بھی کریں گے. اب اللہ نہ کرے کل اون عباس کے خلاف ہوگی اس کی بھی ہم احتجاج کریں گے. اچھا ٹھیک ہے. اون عباس صاحب, یہ عید کے بعد اگر اکٹھے ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہم بلا رہے ہیں نظر ثانی, پیپلز پارٹی واپس آتی ہے, PDM کا پلیٹ فارم جوائن کر لیتی ہے, اور دوسری طرف آپ کے یہاں انٹرنل بھی ہوا تھوڑی سی تیز چل رہی ہے, تو کوئی خطرہ, کوئی چیزیں, کوئی ریزرویشن اس صورتحال؟ میں بڑا لائٹ سے کمنٹ کروں گا, آئی ہوپ میرے دونوں جو کلیگ ناراض نہیں ہوں گے. یہ جو اسٹار پلس چل رہا ہے نا PDM میں, جی یہ ساتھ بہت ہی گانی چل رہی ہے, ناراض ہو رہے ہیں, منوا رہے ہیں, منا رہے ہیں. آئی ہوپ اس کا کوئی اختتام اچھا ہو. لیکن اپوزیشن جتنی بہتر ہوگی, جتنی پازیٹو ہوگی, جتنی جاندار ہوگی, اتنا زیادہ مزہ آئے گا کام کرنے. ہمارا تو فائنل سے پہلے کہتا ہے میں نے ڈیفینسو میں آرام سے کھیلنا سیکھا ہی نہیں ہے, وہ ہمیشہ تند و تلاسم قسم کی سیاست کرتے رہ گئے.
ان کا جتنا آپس میں جوڑ پڑے گا، جیسے آپس میں آئیں گے، یہ میرا پریروگیٹو کا ڈسکریشن ہے کہ انہوں نے آپس میں کیا کرنا ہے۔ بس ایک چیز یاد رکھیے گا سر، کوئی بھی تحریک ہے، کوئی بھی آپس میں الائنس اس وقت تک یونائٹ نہیں کر سکتے، اس وقت تک متوازن نہیں ہو سکتے جب تک ان کے ایجنڈے نہ اسٹریٹ ہوں۔ تو کامن ایجنڈا ہے نا عمران خان صاحب کی چھٹی، لیکن اس کے بعد اگلی چیز میں ایک چیز اور ہے نا، عمران خان صاحب کو ہٹانے کے بعد جو اگلی سیڑھی ہے نا، لڑائی اس پہ ہے کہ اس کے بعد جو مال غنیمت اس کو بانٹنے کا جو طریقہ کار ہے اس سے اختلاف ہے۔ یہ تو صرف ایک الائنس اپوزیشن لیڈر کے اوپر اکتفا نہیں کر پا رہی، وہ سینٹ کے ایک الیکشن پہ آپس میں اکٹھے ہو پائے، لیکن اپوزیشن لیڈر کر جاتی ہے یا بیک اسٹیپنگ کر کے جا رہی ہے۔ اور عباس، یہ پی ڈی ایم کا احتیاط صرف وہاں تک ہے کہ جہاں تک عمران خان کی چھٹی ہوتی ہے۔ مجھے پتا تھا آپ نے بولنا ہے، نہیں وہ کہتے ہیں وہ صرف آپ نے شروع میں وعدہ کیا تھا آپ نہیں بولیں گے، پھر بول گئے۔ نہیں، وہ کہتے یہ لوگ آپس میں مال غنیمت کے اوپر ان کا اتفاق نہیں ہوگا، کیونکہ دیکھیں عمران خان کو ہٹانا ایک مقصد ہے، اس کے بعد کیا کرنا، ابھی جو بی بی نے فرمایا، مریم بی بی نے، کہ جی ہم چاہتے ہیں 5 سال حکومت کریں، پارٹی کہتی ہے 5 سال حکومت نہ، ان لوگوں کی آپس میں جو چیزیں ہیں نا، یہ اتنے ان ڈائریکشن لیس قسم کی ایک پالیسی چل رہی ہے جو کہ عوام کو بھی سمجھ نہیں پا رہی، اس لیے پی ڈی ایم کو اب رہنے دیتے ہیں، لیٹس ڈسکس۔ اور میں چاہتا ہوں کہ یہ جتنے میرے آنریبل کولیگز اور پولیٹیکل پارٹیز ہیں، آپ آئیں، کووڈ سے بات کرتے ہیں، دنیا اس وقت برباد ہونے کو کھڑی ہے، بڑی بڑی اکانومیز ختم ہو چکی ہیں، آئیں اکٹھے بیٹھ کے اسٹریٹجی بناتے ہیں۔ لیکن اور عباس صاحب یہ جو بات، یہ اچھی بات، یہ بات تو بڑی اچھی ہے جو آپ نے بات کی ہے نا، یہ ریکوائرمنٹ بھی ہے، لیکن یہ بات تو خان صاحب کو انیشیٹ کریں، بلائیں، پہلے بھی بلائیں، لوگ کہتے ہیں جی اپنی بات کرتے کی تو ڈیمانڈ رہی ہے، چلیں اسی پہ شروع کر لیں۔ میں نے دیر سے بات ہوئی تھی، ویسے آج فواد بھائی سے بات ہوئی تھی، پرائم منسٹر صاحب اس چیز کے اوپر ہیں بڑے کہ کووڈ چیز کے بعد جو ہے نا ہم تمام جو ہے نا پولیٹیکل پارٹیز اس پر بیٹھے، کیونکہ ہوتا یہ کہ NCOC کے اجلاس میں بہت ساری چیزیں ہماری اتفاق ہوتی ہیں، جیسے آج ہم نے کہا کہ آپ ایگزامس کو جو ہے نا پوسٹ پون کر دیں 15 جون تک، کہیں نہ کہیں کسی کے ایشوز ہوتے ہیں، لیکن دیکھیں ایز اے قوم، یہ بچے بھی ہمارے، یہ مائیں بھی ہمارے، یہ بہنیں بھی ہمارے، یہ بزرگ بھی، جو کہ دن بدن آج دیکھیں کہ آج میں اپنے حافظ صاحب 1 منٹ دیجیے گا صرف، تو کس طرح بات کرنے کی ضرورت ہے، بجائے پی ڈی ایم کے ساتھ کیا بننا ہے، کیا نہیں بننا ہے۔ ٹھیک، ایگری آن عباس صاحب، آئندہ چند دنوں میں گورنمنٹ انیشیٹو لے رہی ہے، اپوزیشن پارٹیز کو سب کو بلا رہی ہے کہ کووڈ کی سچویشن کے اوپر بیٹھ کے بات کریں، لیکن اس کے لیے عید کے بعد تک کا انتظار کیوں ہوا؟ یہ تو کل بھی ہو سکتی ہے۔ ویسے تو NCOC کا جو اپنا پلیٹ فارم ہے اس میں چاروں صوبوں کی نمائندگی ہوتی ہے، ابھی جو شخص محمود صاحب جس کو میٹنگ اٹینڈ کرتے ہیں اس میں چاروں صوبوں کے وزیر اعلیٰ جو ہوتے ہیں، اپنا وزیر صحت اور وزیر تعلق اس میں موجود ہوتے ہیں، لیکن ہمیں چاہتے ہیں کہ براڈ اسپیکٹرم میں پالیسی آئے کہ اگر ہم نے شٹ ڈاؤن میں جانا ہے، لاک ڈاؤن جو کہ پاسبل نظر آ رہا ہے، اس لاک ڈاؤن میں پورے کراچی سے خیبر تک ایک پالیسی ہو، ٹرانسپورٹ چلنی نہیں چلنی، لوگوں کو روزگار۔ میں اون عباس صاحب کی بات کو دیکھیں، اپوزیشن نے ویری فرسٹ ڈے ہر ایشو پر کہا کہ عمران خان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، یہ چاہے لیڈر آف اپوزیشن شہباز شریف صاحب نے کہا، چاہے آصف علی زرداری صاحب نے کہا، چاہے ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا نعرہ ورڈنگ یہ تھی کہ عمران خان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ لیکن پرابلم یہ باتیں اون عباس جیسے لوگوں کو سمجھ آتی ہے لیکن ان کے قائد کو سمجھ نہیں آتی، اگر وہ یہ سمجھ جائے تو سچویشن یہاں تک پہنچے ہی نہ، لیکن پرابلم پھر دوبارہ کہتے ہیں کورونا کے اوپر ابھی ہم انیشیٹو لیتے ہیں تو پھر تو وہ تو دیکھیں نا COC میں اب وہاں پر نون لیگ کی نمائندگی کون کرے گا؟ ہمارے پاس تو چلے CM سندھ ہے، وہ اس میں بات کر سکتا ہے، لیکن باقی نون لیگ باقی پارٹیوں کی لیڈرشپ کس طریقے سے بات، ان کو چاہیے کہ تمام پولیٹیکل تنظیموں کو پارٹیوں کے سربراہان کے ساتھ بیٹھ کے ایک اس ملک کے لیے ایک ایسی پالیسی لے کے آئے کہ بھائی سیاست کریں گے، ملک ہم سب کا، وہ تو کہہ رہے ہیں نا اون عباس صاحب، ارے یہ ان کے کہنے سے نہیں ہوتا نا بیچارے کے، یہ اون عباس بہت اچھے ہیں، میں آپ کو آن آف دا ریکارڈ کہا کہ ہمارے MNAs جا کے اون عباس سے ملے اور وہ کافی مطمئن ہیں، لیکن پرابلم ان جیسے لوگوں کو پروگرام شروع ہونے سے پہلے بھی آغا صاحب کہہ رہے تھے کہ جی بیت المال کے اندر جو ہے وہ ان کا کنٹریبیوشن بہت زیادہ، انہوں نے بہت لوگوں کے کام کیے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے گا۔ چودھری جعفر اقبال صاحب لاسٹ کامنٹ جی، پروگرام کنکلوڈ، اون عباس صاحب کی جو باتیں پی ڈی ایم کا یہ تھا کہ ہم نے ایک عوامی تحریک کے ذریعے اس حکومت کو ختم کرنا ہے اور ملک کے اندر نئے انتخابات کے لیے مطالبہ، نئے انتخابات سارے اپنے منشور کے مطابق لڑیں گے اور جو مینڈیٹ پاکستان کے عوام دیں گے اس کے مطابق جو ہے وہ آگے حکومت چلے اور بنے گی۔ یہ بہت سادہ سا ہے، شاید سینیٹر صاحب کہتے ہیں کورونا کے اوپر انیشیٹ کریں، بیٹھیں گے، ہم انیشیٹ کر رہے ہیں، ساری پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں اس کے بعد۔ جی کرنا چاہیے، پہلے بھی کیا تھا لیکن اس میں وزیر اعظم سنجیدہ نہیں تھے، وہ کسی کی بات سننے کے لیے وہ سمجھتے ہیں جو وہ کہتے ہیں
وہ کافی ہے, باقیوں کو نہیں سننا نہ ساتھ لے کے چلنا ہے. تو اگر وزیر اعظم یہ کریں تو بہت اچھی بات ہے, ایک مشترکہ پالیسی بننی چاہیے. لیکن عملی جب چلے اور عباس صاحب بال آپ کی طرف پھینک دیا لاسٹ سینٹینس کے بعد, ٹی وی ٹاک شو تک نہیں ہونی چاہیے, پریکٹیکل کچھ کریں آپ بھی اپنا. کروں صرف کہ آپ کی ہماری گورنمنٹ کی جو کامیاب پالیسی کے نتیجے میں آج دنیا ہماری مترف ہے. اگر مجھے کئی دوست ایسے کہتے ہیں جو اپوزیشن سے کہتے ہیں کہ جی انڈیا کے اندر اتنی ویکسینیشن ہوگی, وہ شاید بھول جاتے ہیں کہ جہاں ویکسینیشن اتنی ہمارا 2 لاکھ سے اوپر اموات بھی ہو چکی ہیں. جب پچھلے سال مارچ اپریل میں ہمیں تمام گورنمنٹ سے انکلوڈنگ ہماری پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے سینیٹر صاحب درخواست یہ کی جا رہی ہے کہ قومی پالیسی بنائیے. وہ کہتے ہیں نیشنل پالیسی, گورنمنٹ اپوزیشن کے ساتھ. اچھا میں اسی کی طرف آ رہا ہوں. ابھی بھی پرائم منسٹر نے جب یہ سندھ کے وزیر اعلیٰ نے کہا, مراد شاہ صاحب نے, کہ جی ہمیں لاک ڈاؤن دیا, تو پرائم منسٹر نے کہا کہ یار اس کو پلیز ایک دفعہ ریکنسیڈر کرو. ہمیں لوگوں کی اکانومی کے ساتھ, ان کی معیشت کے ساتھ مل کے فیصلہ کریں. اور عباس صاحب وہ کہتے ہیں تمام پولیٹیکل پارٹیز مل کے فیصلہ. پچھلے ایک ہفتے سے حالات سیریس ہو رہے ہیں اور یہ فیصلہ کرنے کے لائق نہیں. وزیر اعظم ایک بیان دیتے ہیں, اسد عمر اور دیتے ہیں, شفقت محمود اور دیتے ہیں. پرسوں تک امتحان ضروری تھے, آج امتحان کینسل کر دیے. چلیں جعفر صاحب, وقت ختم ہو رہا ہے. امید ہمیں یہی ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز میچورٹی, کم از کم نیشنل ایشوز کے اوپر میچورٹی کا اور مظاہرہ کریں, سنجیدگی کا مظاہرہ کریں, کیونکہ یہ وقت کی ضرورت ہے. 22 کروڑ عوام کا مستقبل جو ہے اور جو ملک کا مستقبل ہے وہ وابستہ ہے, کیونکہ چھوٹی چھوٹی پالیٹکس کی وجہ سے چیزیں خراب نہ ہوں. اون عباس صاحب, آغا رفیع اللہ صاحب, چودھری جعفر اقبال صاحب, تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. کل اسی پروگرام میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.